बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेरी तरफ से आप सब की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम और वेलकम हो गया इस चैनल और आग पर। खालिद बिन वलीद द लेजेंडरी वॉरियर ऑफ इस्लाम पार्ट 11। वो 16 मार्च 627 के दिन का तीसरा पहर था। खालिद चंद एक मुंतखब सवारों के साथ खंदक की तरफ बढ़ा और उसने खंदक फैलाने के लिए कुछ फासले से अपने घोड़ों को एड़ लगाई, मगर उस मकाम के पहरे पर जो मुसलमान कहीं छुपे बैठे थे, उन्होंने तीरों का मी बरसा दिया। खालिद ने लगाम को पूरी ताकत से खींचा और उसका घोड़ा खंदक के ऐन किनारे पर जा रुका। खालिद ने घोड़े को पीछे मोड़ा और अपने तीर अंदाजों को बुलाया। उसने सोचा था कि उसके तीर अंदाज मुसलमानों पर तीर फेंकते चले जाएंगे, जिससे मुसलमान सर नहीं उठा सकेंगे और वो खंदक फैला लेगा। लेकिन मुसलमानों ने तीर अंदाजी में इजाफा कर दिया। मुसलमान तीरों की बौछार पर तीर चलाए चले जा रहे थे। खालिद को पसपा होना पड़ा। खालिद इस अंदाज से अपने सवारों को वहां से हटाकर दूसरी तरफ चल पड़ा, जैसे उसने खंदक पर एक और हमला करने का इरादा तर्क कर दिया हो। मौरखीन, जिनमें इब्ने हशाम और इब्ने साद काबिल ज़िक्र हैं, लिखते हैं कि ये खालिद की एक चाल थी। उसने चलते चलते अपने सवार जैश पर मज़ीद सवार शामिल कर लिए। उसने सोचा ये था कि उसे पसपा होते देखकर मुसलमान पहरेदार इधर उधर हो जाएंगे। उसने देखा, वहां उसे कोई पहरेदार नजर न आया। उसने अपने दस्ते को खंदक के कम चौड़ाई वाले मकाम की तरफ मोड़कर सरपट दौड़ लगा दी। खालिद की ये चाल सिर्फ इस हद तक कामयाब रही कि उसके 3-4 घोड़सवार खंदक फैलांग गए। इनमें सबसे आगे खालिद था। मुसलमान पहरेदारों ने उन्हें घेरे में ले लिया। कुरैश का जो सवार अभी खंदक के पास थे, उन पर मुसलमानों ने इतने तीर बरसाए कि उन्हें पसपा होना पड़ा। खालिद और उसके सवारों के लिए मुसलमानों को घेरे से निकलना बहुत ही मुश्किल हो गया। ये जिंदगी और मौत का मार्का था, जो खालिद ने घोड़ा दौड़ाकर और पेंतरे बदल बदल कर लड़ा। उसके सवार भी तजर्बाकार और फुर्तीले थे। इनमें से एक मारा गया। खालिद अब दिफाई मार्का लड़ रहा था। उसने कई मुसलमानों को जख्मी कर दिया, जिनमें से एक शहीद भी हो गए। आखिर उसे निकलने का मौका मिल गया और उसका घोड़ा खंदक फैलांग कर वापस आ गया। उसके जो सवार जिंदा रह गए थे, वो भी खंदक फैलांग गए। इसके बाद कुरैश में से किसी ने भी खंदक के पार जाने की जुर्रत न की। अकरमा और खालिद की नाकामी के बाद कुरैश और उनके दीगर इत्तेहादी कबाइल के लश्कर में मायूसी, जो पहले ही कुछ कम न थी, और बढ़ गई। खुराक ना होने के बराबर रह गई थी। अबू सुफियान, जो अपने और दीगर तमाम कबाइल का लश्कर का सालार आला था, पहले ही हाथ पांव छोड़ चुका था। खालिद, अकरमा और सफ़ान ने ये ज़ाहिर करने की कोशिश की कि लश्कर अभी ज़िंदा और बेदार है। ये कार्रवाई जारी रखी और वक्तन फ़वक्तन खंदक के करीब जाकर मुसलमानों की खीमागाह पर तीर बरसाते रहे। इसके जवाब में मुसलमानों ने तीर अंदाजों को खंदक से करीब कर फैला दिया, जो अहले कुरैश के तीर अंदाजों पर जवाबी तीर अंदाजी करते। तीरों के तबादले का इस सिलसिला सिर्फ एक दिन सुबह से शाम तक जारी रहा। अहले कुरैश, गतफान और दीगर कबाइल जिस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिकस्त देने के लिए आए थे, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मुल्क के बादशाह का नहीं थे। वो खुदा के रसूल थे। खुदा ने उन्हें एक अजीम पैगाम देकर रिसालत अता की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा से मदद मांगी थी। खुदा अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे मायूस करता। इसके अलावा मदीना के अंदर मुसलमानों की औरतें और बच्चे रात दिन अपनी कामयाबी और निजात के लिए दुआएं मांगते रहते थे। ये दुआएं रायगा कैसे जाती। 18 मार्च 627 बरोज मंगल मदीना की फ़ज़ा खामोश हो गई। सर्दी खासी थी। हवा बंद हो गई। मौसम खुशगवार हो गया, लेकिन ये तूफान से पहले की खामोशी थी। अचानक आंधी आ गई, जो इस कदर तेज और तंद थी कि खीमे उड़ने लगे।
جھکڑ بڑے ہی سرد تھے۔ آندھی کی تندی اور اس کے چیخوں سے گھوڑے اور اونٹ بھی گھبرا گئے اور رسیاں توڑوا کر بھاگنے لگے۔ مسلمانوں کے اجتماع گاہ سلا کی پہاڑی کے اوٹ میں تھا، اس لیے آندھی انہیں اتنا پریشان نہیں کر رہی تھی جتنا مکہ کے لشکر کو قریش کھلے میدان میں تھے۔ آندھی ان کا سامان اڑا کر لے گئی، خیمے اڑ گئے یا پھر لپیٹ میں آ گئے۔ لشکر کے سردار اور سپاہی اپنے اوپر ہر وہ کپڑا ڈال کر بیٹھ گئے جو ان کے پاس تھا۔ ان کے لیے یہ آندھی خدا کا قہر بن گئی تھی۔ اس کی چیخوں میں قہر و غضب تھا۔ ابو سفیان برداشت نہ کر سکا، وہ اٹھا، اسے اپنا گھوڑا نظر نہ آیا۔ قریب ہی ایک اونٹ بیٹھا تھا، ابو سفیان اونٹ پر چڑھ بیٹھا اور اسے اٹھایا۔ مورخ ابن حشام کی تحریر کے مطابق ابو سفیان بلند آواز سے چلانے لگا، اے اہل قریش، اے اہل غطفان، کعب بن اسد نے ہمیں دھوکہ دیا ہے، آندھی ہمارا بہت نقصان کر چکی ہے، اب یہاں ٹھہرنا بہت خطرناک ہے، مکہ کو کوچ کرو، میں جا رہا ہوں، میں جا رہا ہوں۔ اس نے اونٹ کو مکہ کی طرف دوڑایا۔ خالد کو آج بھی وہ منظر یاد تھا، تمام لشکر جیسے مکے سے مدینے کی طرف کوچ کرتے دیکھ کر اس کا سینہ فخر سے پھیل گیا تھا اور سر اونچا ہو گیا تھا۔ ابو سفیان کے پیچھے پیچھے ڈری ہوئی بھیڑوں کی طرح چلا جا رہا تھا۔ خالد اور عمرو بن عاص نے اپنے طور پہ سوچا تھا کہ ہو سکتا ہے مسلمان عقب سے حملہ کر دیں، چنانچہ انہوں نے اپنے سواروں اور سوار دستوں کو اپنے قابو میں رکھ کر لشکر کے عقب میں رکھا ہوا تھا۔ ابو سفیان نے ایسے حفاظتی انتظامات کے بارے میں سوچا تک نہ تھا۔ اس پسپا ہوتے لشکر میں وہ آدمی نہیں تھے جو مارے گئے تھے، اور اس لشکر میں نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن مسعود بھی نہیں تھے۔ قریش کا لشکر چلا تو نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آندھی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے خندق میں اتر جانا بہتر سمجھا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچ گئے۔ آج خالد مدینہ کی طرف اس راستے سے جا رہا تھا جس راستے سے اس کا لشکر ناکام واپس گیا تھا، اسے شیخین کی پہاڑی بھی نظر آئی۔ آندھی نے تاریخ اسلام کا رخ موڑ دیا۔ آندھی نے یہ حقیقت واضح کر دی کہ خدا حق پرستوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کی پسپائی تنکوں کی مانند تھی جو آندھی میں اڑے جا رہے تھے اور انہیں ایک دوسرے کی خبر تک نہیں تھی۔ خالد کو یہ پریشانی لاحق تھی کہ مسلمان عقب سے حملہ کر دیں گے یا پھر تعاقب کریں گے، لیکن مسلمانوں نے تو تعاقب کی سوچی بھی نہیں۔ اس آندھی میں تعاقب اور لڑائی مسلمانوں کے خلاف جا سکتی تھی۔ جس دشمن کو خدا نے بھگا دیا تھا وہ اس کے پیچھے جانا دانش مندی نہیں سمجھتے تھے۔ البتہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم نے چند ایک آدمی بلندیوں پر کھڑے کر دیے تھے کہ وہ دشمن پر نظر رکھیں، ایسا نہ ہو کہ دشمن کہیں دور جا کر رک جائے اور منظم ہو کر واپس آ جائے۔ آندھی اتنی مٹی اور ریت اڑا کر رہی تھی کہ تھوڑی دور تک بھی کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ بہت دیر بعد 3-4 مسلمان گھڑ سوار اس جگہ سے خندق پھیلانگ گئے جہاں سے اکرمہ اور خالد کے گھوڑوں نے خندق پھیلانگی تھی۔ وہ دور تک چلے گئے، انہیں اڑتی ہوئی گرد اور ریت کے سوا کچھ نظر نہ آیا۔ وہ رک گئے لیکن واپس نہ آئے۔ شام سے کچھ دیر پہلے آندھی کا زور ٹوٹ گیا اور جھکڑ تھم گئے، فضا صاف ہو گئی اور نظر دور تک کام کرنے لگی۔ دور افق پر زمین سے گرد کے بادل اٹھے جا رہے تھے۔ وہ اہل قریش اور اس کے اتحادی قبائل کی پسپائی کی گرد تھی جو ڈوبتے سورج کے آخری کرنوں میں بڑی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ وہ گرد مکہ کی طرف جا رہی تھی۔ تعاقب میں جانے والے مسلمان سوار اس وقت واپس آئے جب رات گہری ہو چکی تھی۔ خدا کی قسم، انہوں نے واپس آ کر بتایا، وہ جو ہمارے عقیدے کو توڑنے اور مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بچانے کے لیے آئے تھے وہ مدینہ سے اتنی دہشت لے کر گئے ہیں کہ رکے ہی نہیں، کہیں پڑاؤ نہیں کر رہے۔ کیا راتوں کو بھی مسافر سفر کیا کرتے ہیں اور پڑاؤ نہیں کیا کرتے؟ کیا لشکر راتوں کو بھی چلتے رہتے ہیں؟ وہی چلتے رہتے ہیں جو منزل تک بہت جلد پہنچ جانا چاہتے ہیں۔ احادیث اور مورخوں کی تحریروں
کے مطابق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یقین ہو گیا کہ دشمن گھبراہٹ کے عالم میں بھاگا ہے اور ایسا امکان ختم ہو چکا ہے کہ وہ منظم ہو کر واپس آئے گا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کمر سے تلوار کھولی، خنجر اتار کر رکھ دیا اور اللہ کا شکر ادا کے غسل کیا۔ اس رات کی کوکھ سے جس صبح نے جنم لیا وہ مدینہ والوں کے لیے فتح و نصرت اور مسرت و شادمانی کی صبح تھی۔ ہر طرف اللہ اکبر اور خوشیوں کے نعرے تھے۔ سب سے زیادہ خوشی عورتیں اور بچے منا رہے تھے جنہیں چھوٹے چھوٹے قلعوں میں بند کر دیا گیا تھا۔ وہ خوشی سے چیختے چلاتے باہر نکلے۔ مدینہ کی گلیوں میں مسلمان بہت مسرور پھر رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ اور فتح کی اس جشن میں بنو قریظہ کے یہودی بھی شامل تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں امن و امان میں رہنے کی عوض کچھ مراعات دے رکھی تھی۔ ظاہری طور پر وہ مسلمانوں کے دوست تھے اور ان کو اپنے دوست کہتے تھے۔ اہل قریش کی پسپائی پر وہ مسلمانوں کے ساتھ خوشیاں منا رہے تھے، لیکن ان کا سردار کعب بن اسد اپنے قلعہ نما مکان میں بیٹھا ہوتا۔ اس کے پاس اپنے قبیلے کے 3 سرکردہ یہودی بیٹھے تھے، اور اس وقت کی غیر معمولی طور پر حسین یہودن یحاوہ وہ بھی وہاں موجود تھی۔ وہ گزشتہ شام اہل قریش کی پسپائی کی خبر سن کر آئی تھی۔ کیا یہ اچھا نہیں ہوا کہ ہم نے مسلمانوں پر حملے نہیں کیے؟ کعب بن اسد نے کہا۔ مجھے نعیم بن مسعود نے اچھا مشورہ دیا۔ اس نے کہا تھا کہ قریش سے معاہدے کی ضمانت کے طور پر چند آدمی یرغمال کے لیے مانگو۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ قریش اس سے دگنا لشکر لے آئیں تو بھی خندق عبور نہیں کر سکتے۔ میں نے نعیم کا مشورہ اس لیے قبول کر لیا تھا کہ اہل قریش میں سے ہے۔ وہ اہل قریش میں سے نہیں، ایک یہودی نے کہا، وہ محمد کا پیروکار میں سے ہے۔ خدائے یہودا کی قسم، تمہاری بات سچ نہیں ہو سکتی، کعب بن اسد نے کہا۔ وہ اہل قریش کے ساتھ آیا تھا مگر ان کے ساتھ گیا نہیں۔ اسی یہودی نے کہا، میں نے کل شام اسے مدینہ میں مسلمانوں کے ساتھ دیکھا ہے۔ اس وقت تک اہل قریش کا لشکر بہت دور جا چکا تھا۔ پھر تمہیں کس نے بتایا ہے کہ وہ محمد کے پیروکاروں میں سے ہے؟ کعب نے کہا، میں ایسی بات کو کیوں سچ مانوں جو تم نے کسی سے پوچھی تک نہیں؟ میں نے اپنے ایک مسلمان دوست سے پوچھا تھا، یہودی نے کہا۔ میں نے نعیم کو دیکھ کر کہا تھا کہ کیا مسلمان اب اہل قریش کے جنگی قیدیوں کو کھلا رکھتے ہیں؟ میرے دوست نے جواب دیا کہ نعیم کبھی کا اسلام قبول کر چکا ہے، اسے مدینہ میں آنے کا موقع اب ملا ہے۔ پھر اس نے ہمیں مسلمانوں سے نہیں بلکہ مسلمانوں کو ہم سے بچایا ہے، کعب بن اسد نے کہا۔ اس نے جو کچھ بھی کیا ہے ہمارے لیے اچھا ہی ثابت ہوا۔ اگر ہم قریش کی بات مان لیتے تو مسلمان ہمارے دشمن ہو جاتے۔ ایک اور یہودی نے کہا، تم یہی کہنا چاہتے ہو نا کعب، مسلمان پھر بھی ہمارے دشمن ہیں۔ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نئے مذہب کو یہی ختم کرنا ہوگا ورنہ محمد ہمیں ختم کر دے گا۔ کیا تم نہیں دیکھ رہے کہ یہ مذہب جسے یہ لوگ اسلام کہتے ہیں کتنی تیزی سے مقبول ہو رہا ہے؟ تیسرے یہودی نے جو معمر تھا کہا، ہمیں اس کے آگے بند باندھنا ہوگا، اسے روکنا ہے، لیکن کیسے؟ کعب بن اسد نے پوچھا۔ قتل، معمر یہودی نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل ایسی جرت کون کرے گا؟ کعب بن اسد نے کہا، تم کہو گے کہ ایک یہودی ہوگا؟ اگر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل میں ناکام ہو گیا تو بنو قنیقہ اور بنو نذیر کا انجام دیکھ لو۔ مسلمانوں نے انہیں جس طرح قتل کیا ہے اور ان میں سے ایک بھی زندہ نہیں بچا، جس طرح دو دراز کے ملکوں میں بھاگ گئے، وہ بھی نہ بھولو۔ خدائے یہودا کی قسم، معمر یہودی نے کہا، میری عقل تم سے زیادہ کام نہیں کرتی تو تم سے کم بھی کام نہیں کرتی ہے۔ تم نے جو آج سوچا ہے وہ میں اور لیث بن موشان بہت پہلے سوچ چکے ہیں۔ کوئی یہودی محمد کو قتل کرنے کیوں جائے گا؟ پھر وہ کون ہوگا؟ وہ قبیلہ قریش کا ایک آدمی ہے۔
بوڑھے یہودی نے جواب دیا، لیس بن موشان نے اسے تیار کر لیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ وہ کام کر دیا جائے۔ اگر تم لوگ بھول نہیں گئے ہو تو میں بنو قریظہ کا سردار ہوں، تو میں اس کام کی اجازت کیسے دے سکتا ہوں جو مجھے معلوم ہی نہ ہو، اور یہ بھی معلوم نہ ہو کہ یہ کیسے کیا جائے گا؟ کعب بن اسد نے کہا، اور مجھے کون بتائے گا کہ اس آدمی کو اتنے خطرناک کام کے لیے کیسے تیار کیا گیا ہے؟ کیا اسے ابو سفیان نے تیار کیا ہے؟ خالد بن ولید نے تیار کیا ہے؟ سنو کعب، بوڑھے یہودی نے کہا، اور یہودی حسینہ یوحاوا کی طرف دیکھا، میں یہ بات لیس بن موشان کی موجودگی میں بتاؤں تو اچھا نہ ہوگا؟ یوحاوا نے کہا، اس بات میں اس بزرگ کا عمل دخل زیادہ ہے، ہم اس بوڑھے جادوگر کو کہاں سے بلائیں؟ کعب بن اسد نے کہا، ہم تم پر اعتبار کرتے ہیں، وہ یہی ہے۔ بوڑھے یہودی نے کہا، ہم اسے ساتھ لائے ہیں، اور ہم اسے بھی ساتھ لائے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرے گا۔ اب ہم انتظار نہیں کر سکتے۔ ہم سب کو امید تھی کہ قریش، غطفان اور دوسرے قبائل اسلام کا نام و نشان مٹا دیں گے، مگر ہر میدان میں انہیں شکست ہوئی ہے۔ انہوں نے مدینہ پر حملے کے لیے اکسایا، وہ یہاں بھی ناکام ہوئے اور بھاگ گئے۔ خدائے یہودا کی قسم، کعب، تم نے مسلمانوں پر عقب سے حملہ نہ کر کے بہت ہی برا کیا۔ میں اس کی وجہ بتا چکا ہوں، کعب بن اسد نے کہا۔ وجہ صحیح تھی یا غلط؟ محمد یہودی نے کہا۔ وقت ہاتھ سے نکل گیا، اب ہم قریش کی فتح کا انتظار نہیں کر سکتے۔ اس نے یوحاوا سے کہا، لیس بن موشان کو بلاؤ، دوسرے کو ابھی باہر ہی رکھو۔ یوحاوا کمرے سے نکل گئی، واپس آئی تو اس کے ساتھ لیس بن موشام تھا۔ وہ ایک بوڑھا یہودی تھا، اس کی عمر 70 اور 80 برس کے درمیان تھی، اور اس کے سر اور داڑھی کے بال دودھ کی طرح سفید ہو چکے تھے۔ داڑھی بے انتہا لمبی تھی، اس کے چہرے کا رنگ سرخ و سفید تھا، اور اس نے اونٹ کے رنگ کی قبا پہن رکھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک لمبا سا عصا تھا جو اوپر سے سانپ کے پھن کی طرح تراشا ہوا تھا۔ لیس بن موشان کو یہودیوں میں جادوگر کے نام سے شہرت حاصل تھی۔ شعبدہ بازی اور کالے علم میں وہ بہت مہارت رکھتا تھا۔ وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان کسی گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس کے متعلق بہت سی روایات مشہور ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ وہ مردے کو تھوڑی دیر کے لیے زندہ کر سکتا تھا، اور کسی بھی مرد یا عورت کو اپنے تابع کرنے کی طاقت رکھتا تھا۔ یہودی اسے اپنا پیر و مرشد سمجھتے تھے۔ وہ جہاندیدہ اور عالم فاضل شخص تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو سب اس کی تعظیم کو اٹھ کھڑے ہوئے۔ خاندان موشان کی عظمت سے کون واقف نہیں؟ کعب بن اسد نے کہا، خدائے یہودا کی قسم، ہم میں سے کوئی بھی آپ کو یہاں بلانے کی جرات نہیں کر سکتا تھا۔ یوحاوا شاید آپ کو ساتھ لے آئی ہے۔ میں پیغمبر نہیں، کعب بن اسد، لیس بن موشان نے کہا۔ میں یہ خوبصورت الفاظ سننے کا عادی نہیں، اور تعظیم و احترام کا وقت بھی نہیں۔ کوئی نہ بلاتا تو بھی مجھے آنا تھا۔ تم لوگ اپنے فرض کی ادائیگی میں بہت وقت ضائع کر چکے ہو۔ تم سے تو یہ لڑکی اچھی ہے جس نے وہ کام کر لیا جو تمہیں کرنا چاہیے تھا۔ معزز موشان، کعب بن اسد نے کہا، ہم بھی ابھی ایک انتہائی قدم اٹھانے کی سوچ رہے ہیں۔ اگر ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل جیسا خوفناک ارادہ کرتے ہیں تو یوحاوا کو استعمال نہ کرتے۔ ہم اتنی خوبصورت اور جوان لڑکی کو استعمال نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ لیس بن موشان نے کہا، کیا تم فراموش کر بیٹھے ہو کہ ساری دنیا میں خدا یہودا کی حاکمیت ہوگی؟ داؤد کے ستارے کی قسم، بنی نوع انسان پر بنی اسرائیل کی حاکمیت قائم کرنے کے لیے ہم سب قربانیاں دیں گے۔ ہمیں انسان کی خاطر انسان کی فطری کمزوریوں کو اپنے ہاتھ میں لینا ہوگا۔ کیا تم نہیں جانتے کہ مرد کیا چاہتا ہے؟ اعلیٰ نسل کے 20 گھوڑے اور 20 غلام یوحاوا کے ساتھ کھڑے کر دو۔
किसी से भी कहो कि उसे जो पसंद हो वो ले जाए। दाऊद के सितारे की कसम, वो आदमी 20 घोड़े और 20 गुलाम छोड़ देगा और यूहावा को ले जाएगा। इस महफिल पर खामोशी तारी हो गई। मैं देख रहा हूं कि तुम मेरी बात नहीं समझ सके, लैस बिन मोशान ने कहा। तुम्हारे दिमागों में अपनी बेटियों की इस्मत समाई हुई है। मेरी बात गौर से सुनो, इस्मत का शर्म और हया के साथ कोई ताल्लुक नहीं। ये एक हथियार है जो हमें अपने दुश्मनों को बेकार करने के लिए इस्तेमाल करना है। बदी क्या है, नेकी क्या है, मैं जानता हूं। तुम मुझे क्या जवाब दोगे? ये जवाब सही होगा, लेकिन जब तुम दुनिया के कोने कोने तक यहूदियत को पहुंचाने की बात करोगे तो बदी और नेकी के मायने बदल जाएंगे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई और बदी को ख़त्म कर रहा है। हमें बुराई और बदी पैदा करनी है, मगर हम खुद बुरे और बदकार नहीं होंगे। अगर तुम रूए ज़मीन पर फैली हुई इंसानी नस्लों को अपनी ग़ुलामी के जहन्नुम में डालना चाहते हो तो गैर यहूदियों को जन्नत दिखाओ, ऐसी जन्नत की हूरें दिखाओ, उन्हें मीठी शराब पिलाओ। ये लोग बदमस्त हैवान हैं, इनमें और ज़्यादा हैवानियत पैदा कर दो। ये मस्त सोचो कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है। ये देखो कि यहूदियत की हाकमियत के लिए क्या अच्छा है, ख्वाह वो बुरा ही क्यों ना हो। उसने यूहावा की तरफ देखा और बोला, इन्हें बताओ यूहावा, इन्हें समझाओ। यूहावा के होठों पर मुस्कुराहट आ गई और उसने एक कहानी सुना दी। ये कहानी चंद माह पहले मक्का से शुरू हुई थी। यूहावा ने शर्म हिजाब के बगैर सबको सुनाया कि वो कुरैश के 3 नामवर सालारों खालिद, अकरम और सफ़वान को अपने हुस्न जवानी की तिल्स्म में अलग अलग गिरफ्तार करना चाहती थी। उसने उन्हें आपस में लड़ाने की कई तरकीबें सोची, लेकिन इनमें से कोई भी उसके हाथ ना आया। उसने ये भी सोचा था कि तीनों के दिलों में बराह रास्त अबू सुफियान के लिए नफरत पैदा कर देगी, लेकिन खालिद पत्थर साबित हुआ। यूहावा ने कहा, उसने मुझे धुतकारा नहीं, लेकिन वो दिलचस्पी भी जाहिर न की जिसकी मुझे तवक्को थी। मेरा ख्याल है कि अकरम और सफ़ान पर भी खालिद का ही असर है। वो तीनों जंगो जदल के दिलदादा हैं, लेकिन इसके सिवा कुछ सोचते ही नहीं हैं। यूहावा मायूस ना हुई, उसने अपनी कोशिशें जारी रखी। खालिद उससे तवज्जो हटा ली, क्योंकि उसके दिमाग में तो यही सौदा समाया हुआ था कि मुसलमानों को मैदान जंग में शिकस्त देनी है और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैदान जंग में या जंगी कैदी बनाकर कत्ल करना है। एक रोज़ यूहावा मक्का से 4 मील दूर एक गांव में गई और दिन के पिछले पहर वहां से वापस चली आई। उसके साथ 2 लड़कियां और 3 आदमी थे। वो सब यहूदी थे। वो घोड़ों वाली गाड़ी पर सवार थे। अभी आधा रास्ता भी नहीं तय किया था कि सहराई आंधी आ गई जो रेत के टीलों को उड़ा कर ले गई। और इस आंधी के तूफान की वजह से यूहावा किसी तरह अपनी गाड़ी से गिर गई और अंधेरे में भटकने लगी। वो जानती थी कि आंधी तो थम जाएगी, लेकिन वो ये भी जानती थी कि अगर किसी के हाथ चढ़ गई तो उसे उसके घर नहीं पहुंचाएगा, बल्कि उसके साथ जाती करके उसको कत्ल कर सकता है। रात आ रही थी, भेड़ियों का खतरा लगता और कोई और खतरा ना होता तो खतरा मौजूद था कि मक्के के रास्ते से भटक गई है। सहरा में रास्ते की तलाश नामुमकिन होती है। भटके हुए मुसाफिर का अंजाम मौत होता है। वो थकन से, प्यास से, हर चीज से मर जाता है। उसे ऊँट के बड़बड़ाने की आवाज़ आई। उसकी दहशत ज़दगी और बढ़ गई, लेकिन उसे आंधी की आवाज़ में समझ नहीं आ रहा था कि दिल को तसल्ली दे। उसे कुछ भी तो नज़र नहीं आ रहा था। वो मिट्टी की दीवार पर हाथ रख रख कर जा रही थी। ये दीवार एक बहुत बड़ा टीला था जो आगे जाकर घूम गया था और ऊँट की आवाज़ एक बार फिर सुनाई दी। अब ये आवाज़ बहुत करीब से आई थी, इतनी करीब से कि वो हवा रुक कर पीछे हट गई। अब उसे शक नहीं रहा कि ये ऊँट ही की आवाज़ थी और ऊँट अकेला नहीं था। 2-3 आदमियों का वहाँ होना ज़रूरी था और ये आदमी उसके हमदर्द नहीं हो सकते थे। उसे टीले की एक ऊँट नज़र आई और वो उस ऊँट की तरफ भाग गई। उस ऊँट में कम से कम उसने उस आंधी से महफूज़ कर लिया जो बहुत तेज़ी से चल रही थी, और वो 2-4 गज़ आगे तक देखने के काबिल हो गई। वहाँ पे उसे एक ग़ार का दहाना दिखाई दिया, लेकिन वो अंदर जाने की जुर्रत नहीं कर सकती थी। वो रुक गई। "अंदर आ जाओ!" उसे एक आदमी की आवाज़ सुनाई दी। "बाहर क्यों खड़े हो भाई? अंदर आ जाओ!" यूहावा बेइख्तियार चीख पड़ी।
वो पीछे को दौड़ी। जूँ ही वो उस ओट से निकली, आंधी ने उसके ऊपर ऐसी रेत फेंकी जैसे किसी ने बेलचे से उसके ऊपर रेत फेंकी हो। युहावा घबरा कर पीछे हटी तो एक आदमी जो पीछे आया था उसके सामने आन खड़ा हुआ। ओह, तुम औरत हो? तुम अकेली नहीं हो सकती। हाँ, मैं अकेली नहीं हूँ। मेरे साथ 4 आदमी हैं। उनके पास घोड़े भी हैं और तलवारें और बर्छियाँ भी। युहावा ने झूठ बोलने की कोशिश की। तो तुम उनसे अलग होकर यहाँ क्यों आ गई? उन्हें इधर ही ले आओ। हम इसी गार में आराम कर लेंगे। ये बहुत अच्छा गार है। हम सब यहाँ पे आराम से आ सकते हैं। युहावा वहां से ना हिली। उस आदमी ने 3-4 बार कहा कि उन आदमियों को साथ ले आए, लेकिन युहावा की तो जैसे जुबान ही बंद हो गई थी। इस आदमी ने थोड़ी देर उसे देखा और फिर झपट्टा मारकर उसकी ओढ़नी खींच ली। तुम उस यहूदी की बेटी नहीं हो? उस आदमी ने पूछा और युहावा के बाप का नाम लेकर बोला, तुम अकेली हो? हाँ, मैं अकेली हूँ, युहावा ने रोती हुई आवाज में कहा। मुझ पर रहम करो। युहावा ने उसे सब कुछ बता दिया कि वो किस तरह यहाँ पहुंची है। मेरे साथ आओ, उस आदमी ने कहा और युहावा का बाजू पकड़कर उसे अपने साथ ले गया। जरा रुको, युहावा ने कहा, तुम कितने आदमी हो? क्या तुम मुझ पर रहम नहीं करोगे? तुम कबीला कुरैश के आदमी हो शायद। मैं अकेला हूँ, उस आदमी ने कहा, और मेरा कबीला कुरैश ही है। मैं तुम पर रहम ही तो कर रहा हूँ। मैं मैंने तुम्हें अक्सर मक्के में देखा है, युहावा ने कहा। तुम्हारे नाम से वाकिफ नहीं हूँ। मैं जरीद बिन रिमसैब हूँ। मेरे साथ आओ। फिर तुम मुझे घर पहुंचा दोगे? युहावा ने कहा। मैं तुम्हें नाराज नहीं करूंगी। जरीर बिन मुसैब युहावा को गार के अंदर ले गया और उसे पानी पेश किया और एक थैली उसके आगे रख दी जिसमें कुछ खजूरें थी। खामोशी से बैठी रहो, जरीद ने कहा। आंधी का जोर टूट रहा है। मैं तुम्हें घर पहुंचा दूंगा। जरीर दराज कद, घुटे हुए जिस्म और दिलकश चेहरे में रेखा नौजवान था। जरा खामोश रहकर उसने युहावा से पूछा, तुमने ये क्यों कहा कि मैं तुम्हें नाराज नहीं करूंगी? तुम मुझे घर पहुंचाने का मुआवजा लोगे। युहावा ने कहा, मैं और क्या मुआवजा दे सकती हूँ? मैं कोई मुआवजा नहीं लूंगा, जरीद ने कहा। मैं उनमें से नहीं हूँ। अगर मैंने तुम्हें किसी से लड़कर छीना होता तो तुम मेरा इनाम होती, मगर तुमने मुझ पर से रहम मांगा है। रहम करने का मुआवजा कौन लेता है? युहावा उसके मुंह की तरफ देखती रही। जरीद बिन मुसैब लेट गया। युहावा ने उसके साथ कुछ बातें की। थोड़ी देर के बाद उसे यकीन हो गया कि जरीद की नीयत खराब नहीं है। और प्यारे दोस्तों, यहाँ पे हम इस किस्त का इख्तिताम करते हैं। अगली किस्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हो सके तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।